أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام على رسوله النبي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم محترم ناظرین و سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پچھلے دروس میں اللہ رب العالمین سے محبت کیوں اور کیسے اس موضوع کی وضاحت میں نے کی تھی اور اس کے بعد اللہ رب العالمین کی محبت کے جو ذرائع ہیں اسباب ہیں ان میں ایک سب سے اہم سبب میں نے ذکر کیا تھا کہ تقویٰ پرہیزگاری کی زندگی یہ وہ زندگی ہے جس کا لازمی تقاضا ہے محبت کا لازمی تقاضا یہ ہے کہ بندہ جو ہے اللہ رب العالمین سے ڈرتے ہوئے زندگی گزاریں وہ کام کرے جو رب کو پسند ہے اور ان کاموں سے اپنے آپ کو بچائیں ان کاموں سے جو رب کو ناپسند یہ تقوی کی زندگی اس کے علاوہ اللہ رب العالمین کی محبت کے بہت سارے ذرائع ہیں قرآن حدیث میں مذکور ہیں تو انہیں بنیادی چند اہم ذرائع کا میں ان دروس میں ذکر کرنے کی کوشش کروں گا دیکھیں اللہ رب العالمین کی محبت سے جڑی ہوئی بہت ساری باتیں ہیں اس کے لازمی بہت سارے تقاضے ہیں جب ہمیں اللہ سے محبت ہیں اللہ سے ہم محبت کرتے ہیں تو اللہ کے دین سے ہمیں محبت ہونی چاہیے اللہ کی تعلیمات سے ہمیں محبت ہونی چاہیے یہ محبت کا لازمی تقاضا ہے اور جس رسول کو اللہ رب العالمین اپنا نبی اپنا رسول بنا کر اپنا میسنجر بنا کر بھیجے ہم اس کی اتباع کریں اس کی پیروی کریں یہ بھی محبت کا لازمی تقاضا ہے کیونکہ اللہ رب العالمین جسے ہم محبت کرتے ہیں ان المحب لمن يحب يطيع يمطيع ان کے الفاظ جو اشعار میں آئے ہیں شاعر نے یہی کہا کہ جو یہ دعویٰ کرتا ہے جسے محبت کا لازمی تقاضا یہ ہے کہ اس کی پیروی کریں اس کی اتباع کریں اس کی اطاعت و فرما برداری کریں تو اللہ رب العالمین کی محبت کے جو ہیں بہت سارے تقاضے جہاں پر ہیں محبت کے جو ہیں پہلو مختلف پہلو ہیں اس کو سمجھنا ضروری ہے صرف یہ نہیں کہ ہمیں اللہ سے محبت تو ہونی چاہیے لیکن اللہ تعالیٰ جس دین کو اختیار کرے اور بندوں کو حکم دے کہ اس دین کو فالو کرو اپنی زندگی میں تمام پر ضروری ہے کہ ہم انہی تعلیمات کو اپنائیں اسی راستے پر چلیں جو اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں اور جس نبی اور رسول کو اللہ تعالیٰ ہمارے لیے منتخب فرمائے جس رسول کا انتخاب اللہ تعالیٰ فرمائے جس کو چن لے سلیکٹ کر دیں تو ہمارے لیے ضروری ہیں کہ ہم اللہ رب العالمین کے اس بھیجے ہوئے رسول کی اسی طرح اطاعت کریں فرما برداری جس طرح اللہ تعالیٰ چاہتا ہے یہ محبت کا لازمی تقاضا ہے اسی بات کو جو ہے اللہ تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں سورہ آل عمران کی آیت نمبر 31 میں اسی بات کی طرف اللہ نے اشارہ کیا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی کہ اگر تم آپ کہہ دیجئے اللہ کے نبی اگر تم اللہ تعالیٰ سے محبت کرنے کا دعویٰ کرتے ہو فاتبعونی میری پیروی کرو میری اتباع کرو یحببکم اللہ تو بدلے میں کیا ملے گا اللہ تعالیٰ تم سے محبت کرے گا ویغفر لکم ذنوبکم اور تمہارے گناہوں کو اللہ معاف فرمائے گا اللہ غفور الرحیم اور اللہ تعالیٰ بڑا بخشنے والا اور بڑا رحم کرنے والا ہے یہ اس آیت کو آیت الامتحان کہا جاتا ہے اللہ تعالیٰ نے تمام اپنے بندوں کا امتحان لیا ہے جو دعویٰ کرتا ہے کہ مجھے اللہ سے محبت ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ جس رسول کو اللہ تعالیٰ نے بھیجا تھا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی اتباع کرنا آپ کی اطاعت کرنا فرما برداری کرنا لازم ہے ضروری ہے اللہ کی محبت کو پانے کے لیے ضروری ہے
اپنے دعوے میں جو ہے کامیاب ہونے کے لیے ضروری ہیں کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کریں، آپ کے کا جو ہے سچا آپ کا اتباع کریں۔ تو یہی صحابہ کرام نے سمجھا۔ صحابہ کرام اولین مخاطب تھے قرآن کریم کے ان تعلیمات کے، انہوں نے اس پر عمل کیا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کی، اللہ سے سچی محبت کی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور اس محبت کے تقاضے کو پورا کیا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر طریقے سے جو ہیں انہوں نے پیروی کی۔ اللہ کے نبی کے اشاروں پر چلنے والے وہ لوگ تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال جب اللہ کے نبی کی بات پہنچتی اس کو قبول کرنے والے، اس میں کوئی تاویل کرنے والے نہیں تھے ہماری طرح، آج کے مسلمانوں کی طرح، یا تو اس کو بالکل رد کر دیں یا اس کی تاویل کر دیں یا ہیلے بہانے بنائیں یا عملی کوتاہیاں جو آج، جو سستی، جو غفلت آج ہماری زندگی میں نظر آتی ہے، آج امت مسلمہ بالعموم اور بالخصوص وہ لوگ جو دعویٰ کرتے ہیں قرآن حدیث پر چلنے کا، ان کی زندگی بھی دیکھیں ان چیزوں سے خالی ہیں، عاری نظر آتی ہیں۔ اللہ المستعان، یہ بہت بڑا نقص ہے ہمارے اندر، اس نقص کو جو ہے اس پہ زیادہ ہمیں زور دینے کی ضرورت ہے۔ ہم دنیا میں کھو چکے ہیں، دنیا کے اسباب کے پیچھے ہم پڑ چکے ہیں، دنیا ہمارے لیے مال، یہ اسباب، یہ فتنہ بن چکے ہیں۔ اسی وجہ سے نہ آپ ہمارے اندر جو ہیں اخلاق رہیں، نہ صحیح کردار ہمارا رہا، مسلمانوں کا حقوق کی ادائیگی، جو بندہ صحیح معنوں میں اپنے رب کو نہ پہچانے، اللہ کی دین کو نہ پہچانے، اس دین کی تعلیمات کو نہ پہچانے جو بالکل سچی ہیں، واضح ہیں، اور ان تعلیمات کو پہنچانے والے اس رسول کا حق ادا نہ کریں، اطاعت نہ کریں، تو کیا رہ جاتا ہے؟ ہماری عبادتوں میں نقص آ جائے گا، ہمارے حقوق کی ادائیگی میں کوتاہی ہوگی ضرور، کیونکہ جو بندہ اللہ کا حق ادا نہیں کرتا وہ بندوں کا حق ادا نہیں کر سکتا۔ ہمارے معاملات آج جو خراب ہوتے جا رہے ہیں، ان برے نازک حالات میں بھی متحد ہونے کے لیے مسلمان بالعموم تیار نہیں، اور ہر ایک کی جو انفرادی زندگی میں بھی، اجتماعی ذمہ داریاں تو بہت زیادہ ہیں، انفرادی زندگی میں بھی ہر مسلمان کو کوشش کرنا ہے، اس کے جو کوتاہی، سستی، کاہلی ہو رہی دین کے سلسلے میں، اطاعت و فرما برداری کے سلسلے میں، ضروری ہے کہ ہم صحابہ کی منہج کو صحیح معنوں میں اپنائیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی پیروی کریں۔ یہ محبت الہی کا تقاضا ہے، ہمیں دعویٰ کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمیں محبت ہے، اللہ سے محبت ہے، تو ہمیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنا ضروری ہے۔ اور محبت کا کیا مطلب ہے؟ صرف دعوے کر لیں؟ دعوے تو سب کرتے ہیں، محبت کا لازمی تقاضا یہ ہے کہ ہم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کریں، آپ کی فرما برداری کریں اور آپ کی اتباع کریں۔ یہی چیز جو ہے تمام مسلمانوں سے جو ہے مطلوب ہے، اور صحابہ اس پر چلیں، تابعین اس پر چلیں، تب تابعین، اور آج بھی یہ سلسلہ چل رہا ہے، آج بھی اللہ کے نیک بندے آج موجود ہیں جو صرف دعوے نہیں کرتے ہیں بلکہ محبت کا جو لازمی تقاضا ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت، آپ کی فرما برداری، ہماری عملی زندگی میں آنا چاہیے، صرف زبان تک اور صرف جو ہے پڑھنے اور پڑھانے تک نہ رہیں، سنانے اور سننے سنانے تک نہ رہیں، بلکہ عملی زندگی میں ہر ایک کو، مجھے اور ہر ایک کو کوشش کرنا ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شب و روز کیسے تھے، دن اور رات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسے گزارتے تھے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ ہر ایک کے ساتھ کیسے تھا۔ یہ تمام چیزیں جو ہیں اس تقاضے میں شامل ہیں، اطاعت و فرما برداری میں شامل ہیں، کیا اللہ کے نبی صاحب چیزیں چاہے واجب، واجب تو ضروری ہے کرنا، اس کے علاوہ جو سنن ہیں، مستحبات ہیں، نوافل کے درجے میں آتی ہیں، ان سے بھی ہمیں محبت ہونا چاہیے، عملی تقاضے۔ لیکن ایک طبقہ مسلمانوں کا ایسا ہے جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں غلو کرتا ہے، ایک طبقہ وہ ہیں جو سنتوں کا کوئی اہتمام نہیں، نظر انداز کرتے ہیں، مغربی کلچر کو انہوں نے اپنا لیا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کلچر جو سب سے بہترین کلچر ہیں، اللہ کے نبی کے اخلاق، آپ کی عملی زندگی جو سب سے بہترین زندگی ہیں، اس کو چھوڑ کر مغربی اقوام کی جو ہے تہذیب کو اپنائے ہوئے ہیں، یہ غلط چیز، یہ غلط منہج ہے جو ہم نے اختیار کیا ہے، نبی کی سنتوں سے ہمیں الرجی ہے، نعوذ باللہ من ذلک۔ ایک مسلمان کا شیوانی، ایک سچے مسلمان کا شیوانی جو اللہ سے ڈرنے والا ہو اور اطاعت و فرما برداری کا دعویٰ کرنے والا، اگر دل سے ہم نے اسلام کو قبول کیا ہے، اللہ سے ہمیں سچی محبت اگر ہیں، تو ہماری زندگی میں کبھی کوتاہی نہیں ہونا چاہیے، سستی ہو جائے گی، غفلت ہو جائے گی، لیکن انکار،
نعوذ باللہ من ذالک، احادیثوں کا انکار، احادیث کی تعویل، نعوذ باللہ، یہ تمام یہ چور دروازے ہیں، یہ چور دروازے ہیں جس کو آج امت مسلمہ کے کئی طبقوں نے جو ہے، کئی جماعتوں نے اس کو اختیار کیا. کہیں ایسا نہ ہو ہم غور کریں اپنی زندگی پر، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم بھی اس میں ملوث ہو جائیں. علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے کہا اپنی تفسیر میں کہ جب تک انسان اپنے تمام اقوال میں، تمام اپنی باتوں میں، تمام اپنے اعمال میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کو فالو نہ کریں، اتباع نہ کریں، تو اللہ سے محبت کے دعوے میں جھوٹا ہے، اللہ سے محبت کے دعوے میں جھوٹا ہے. اور کہتے ہیں طریق محمدی کی مخالفت کفر تک انسان کو پہنچا سکتی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے کو ہم چھوڑ دیں جس کی طرف اللہ نے اشارہ کیا، وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. صحابہ نے اس کو سمجھا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جہاں ہدایت واضح ہو جائے، اتباع پیروی واضح ہو جائے، یہ نہیں دیکھیں کہ یہ فرض ہے، یہ واجب ہے، یہ مستحب ہے، نفل ہیں، یہ تاویلات ہیں جو ہم کرتے ہیں. محبت چاہے وہ نفل ہو، واجب تو کرنا ہی ہے، ضروری ہے. اصل کمال، اصل جو ہے آزمائش ہماری سنتوں میں، مستحبات میں ہوگی، نوافل میں ہوگی. فرائض تو ہر ایک کو کرنا ہے، فرض کرنا ہے. کہ صحابہ نے نہیں کیا، صحابہ نے بدرجہ آتم کیا، درجہ کمال تک انہوں نے کیا، اس پر عمل کیا، لیکن پیارے نبی کی چھوٹی چھوٹی سنتوں پر عمل کیا. آج ہم ہیں کہ صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت نہیں بلکہ ویتبع غیر سبیل المؤمنین میں آج امت کے بعض طبقے شامل ہو گئے ہیں. مسلمان جو اولین مسلمان صحابہ کرام کے منہج کو چھوڑ رہے ہیں. صحابہ نے کس کے منہج کو اختیار کیا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے منہج کو صحابہ نے اختیار کیا تھا. تو آج اگر ہم اس طرح کی تعویلات کریں، منہج صحابہ کو چھوڑ دیں، تو اللہ نے جو ہے اس مخالفت پر اللہ نے شدید وعید سنائی کہ جو راستہ ہم اختیار کریں گے اسی راستے پر اللہ ہمیں لگا دیں گے. اور آج امت کا ایک بڑا طبقہ جو ہے اس جانب جا رہا ہے. اللہ المستعان، اللہ کی پناہ. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت، پیارے صحابہ کی زندگی کو دیکھیں، جب بھی اللہ کے نبی کی بات معلوم ہو جاتی اپنی بات، اپنی رائے کو ختم کر دیتے، اس سے رجوع کرتے تھے. یہ طریقہ ہونا چاہیے. آج کتنے ایسے لوگ ہیں جو نہ صحابہ کے مقام کو پہنچے، اس کو اپنا امام ماننے کے لیے تیار ہیں، اس کی ہر بات چاہے وہ جھوٹی ہو، چاہے وہ غلط ہو، جھوٹی نسبت ہو اس کی طرف، یا وہ بات بالکل غلط ہو، کتاب و سنت کی مخالفت میں ہو، صحابہ کے منہج کے خلاف ہو، تو اس کو جو ہے نعوذ باللہ اتنا مقام دیا جاتا ہے، ایسی تخلید کی جاتی ہے بغیر دلیل کے، اتباع کے نام پر تخلید کو رواج دے رہے ہیں اپنی زندگی میں، نعوذ باللہ. یہ بہت بڑی مخالفت ہے. امام اہل السنہ والجماع امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے کہا، جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث رد کر دی، وہ ہلاکت کے کنارے پر ہیں، ہلاکت کے جو ہیں کنارے پر ہیں. ابن الجوزی رحمۃ اللہ علیہ نے مناقب امام احمد جو مشہور کتاب ہے آپ کی، اس میں اس کو نقل کیا ہے، صفحہ نمبر 172 میں. تو بہت بڑی بات آپ نے بتائی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت، آپ کی حدیث، چاہے وہ جسے میں نے کہا واجب ہے سنت، اس پر عمل کرنا ضروری تو ہے، ضروری، کمپلسری، ضروری ہے، وہاں پر کمپلسری اس کو کرنا ضروری ہے، کرنا ہی ہوگا. لیکن جہاں سنت کا معاملہ آتا ہے، نفل کا معاملہ آتا ہے، ہم اس کو نفل بول کے تعویل کر کے، کرے تو چلے گا، نہیں کرے تو کوئی مسئلہ نہیں، اس طرح کہہ کے جو ہے ہم ٹال دیتے ہیں، نعوذ باللہ. صحابہ کی زندگی دیکھیں، عملی کوتاہی ہو جائے گی. سنت کو ہمیشہ چھوڑنا بھی مخالفت پر ہم اتر سکتے ہیں، عملاً جو ہے عملاً ہم مخالفت کرنے والے بن جائیں گے. آج ایسا ہو رہا ہے. اللہ کی پناہ، اللہ سے دعا ہے رب ذوالجلال ہم تمام کو صحیح معنوں میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت، جو اطاعت اور فرما برداری ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی جو ہے پیروی کرنے، آپ کی اطاعت کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. اور اللہ سے محبت کا یہی لازمی تقاضا ہے کہ ہم عمل کریں، جو رب چاہتا ہے وہ کریں، جس رسول کو اللہ نے بھیجا اس کے طریقے کو اپنا لیں، جس کو اللہ نے آئیڈیل بنایا ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، منہج صحابہ کو، صحابہ کے منہج کو آئیڈیل بناتے ہوئے، اسوہ بناتے ہوئے ہمیں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائیں. سچی محبت دینی تعلیمات سے، اللہ کے نبی سے، پیارے صحابہ سے، ان کے منہج سے سچی محبت کرنے کی عملاً
قولاً و عملاً عمل کرنے کی اللہ سعادت نصیب فرمائیں، ہر قسم کی کوتاہی سستی غفلت مخالفت سے اللہ تمام کی حفاظت فرمائیں، آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.